बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम नौरेज़ मिर्ज़ा है। मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ। जैसे कि आप सब जानते हैं, गुज़िश्ता कुछ दिनों से न्यूज़ चैनल्स और सोशल मीडिया पर एक निजी स्कूल के वाक़यात के बारे में ख़बरें आ रही हैं। मैं सिर्फ इस सारे वाक़े पर अपने व्यूज़ का आप सब के साथ इजहार कर रहा हूँ। एक उस्ताद, एक टीचर कौन होता है? चाहे वो मेल टीचर हो, चाहे वो फीमेल टीचर हो, हमें अपने उस्ताद की हर हाल में इज़्ज़त करनी चाहिए। दुनिया का कोई भी मज़हब इस बात की हमें इजाज़त नहीं देता कि हम अपने उस्ताद की बेइज्जती करें। स्कूल के पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक, कॉलेज के पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक, यूनिवर्सिटी के पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक हम अपने तमाम तलबा को यही सिखाते हैं कि हमें अपने उस्ताद की इज़्ज़त करनी चाहिए। कई दफ़ा ये बात सिखाते सिखाते सारी सारी उम्र गुजर जाती है, और कई दफ़ा एक लम्हा ही काफ़ी होता है अपने तालिब इल्म को ये बताना, ये सिखाना कि एक उस्ताद की अहमियत उसकी ज़िंदगी में क्या है। बेशक अब आपके ज़हन में ये आया होगा कि कोई भी उस्ताद या कोई भी हुनर सिखाने वाला हमारे बच्चे को मुफ्त नहीं सिखाता। कोई ज़्यादा पैसे लेता है, कोई कम पैसे लेता है, लेकिन किसी भी हाल में कोई भी किसी को कोई भी हुनर या कोई भी चीज़ मुफ्त नहीं सिखाता है। मैं अगर अपनी इसी बात को आगे बढ़ाऊँ तो इस बात में कोई शक नहीं कि हमारे मुल्क में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो एक उस्ताद और एक मुलाजिम में कोई फ़र्क नहीं रखते, क्योंकि उन्हें लगता है कि हम उस्ताद को भी पैसे देते हैं और मुलाजिम को भी पैसे देते हैं। लेकिन ज़रा सोचिए कि एक मुलाजिम वो जो आपके घर के कामकाज करता है, वो आपकी खिदमत करता है, लेकिन एक उस्ताद आपकी औलाद, आपके बच्चे को उसकी सलाहियतों के मुताबिक आने वाले कल के लिए तैयार करता है, आने वाले चैलेंजेस के लिए तैयार करता है जो कि उसने अपने आने वाली ज़िंदगी में जिनको टैकल करना होता है। एक उस्ताद आपके बच्चे को, आपकी औलाद को एक मामूली इंसान से एक पढ़ा लिखा इंसान बना देते हैं। उसको वो तमाम हुनर सिखा दिया जाता है जिससे वो अपना आने वाला कल संवार सकता है, जिससे वो सही गलत और अच्छे बुरे की तमीज़ सीख जाता है। देखिए, अगर मैंने ये बात कही है तो मेरा हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मैं इस बात को नहीं मानता कि अगर एक उस्ताद अपने तमाम शागिर्द को अच्छे बुरे सही गलत की तमीज़ सिखा देता है तो हमारे माशरे में ऐसे लोग मौजूद नहीं जो पढ़े लिखे जाहिल कहलाते हैं। पढ़े लिखे जाहिल से मेरा मतलब ये है कि उन्हें तमाम बातों का पता होता है, सही गलत का, अच्छे बुरे का पता होता है, लेकिन वो जानते बूझते वो गलती करते हैं, वो जानते बूझते वो गलत काम करते हैं सिर्फ इस बिना पर कि मैं हूँ। मैं फिर कहूँगा, एक उस्ताद का काम अपने शागिर्द को रोशनी और अंधेरे में फ़र्क बताना है। इस बात का ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि अगर एक उस्ताद के शागिर्द 100, 200, 400 या 1000 की तादाद में है तो अपने हर शागिर्द की उंगली पकड़कर उसको सही या गलत रास्ते तक छोड़ कर आएगा। देखिए, बात इस तरह से संभलती है, बात इस तरह से होती है, एक टीम वर्क के साथ होती है। जितना एक फ़र्ज़ उस्ताद का है कि वो अपने शागिर्द को अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाए, उसको सही गलत की तमीज़ बताए, उसी तरह घर में वालिदैन का भी उतना ही फ़र्ज़ है कि वो अपने बच्चे को, अपनी औलाद को अच्छे बुरे की तमीज़ बताएं। लिहाजा मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर एक टीम वर्क बन के चला जाए, एक साफ़ नीयत के साथ, एक अच्छी नीयत के साथ, इस बात को सोचा जाए कि हम बच्चे को इसलिए पढ़ा लिखा रहे हैं, उसको इसलिए हुनर सिखा रहे हैं ताकि वो एक सोसाइटी के लिए, एक माशरे के लिए एक अच्छा इंसान साबित हो सके, तो मेरा नहीं ख्याल कि उसमें किसी भी बदमज़गी की गुंजाइश रह जाती है। हमारे माशरे में जब लफ्ज़ ज़िम्मेदार या ज़िम्मेदारी का आता है तो अक्सर औक़ात मैं और आप अपनी ज़िम्मेदारी से भाग जाते हैं। खुदारा इस बात को समझिए कि जैसे कुछ अच्छा काम करके हम शाबाशी लेने आगे होते हैं तो गलती करके उस गलती की माफ़ी मांगने के लिए भी हम सबसे पहले आगे हों। खुदारा इस बात को समझिए, गलती करके भागने में कोई बढ़ाई नहीं है, कोई अच्छी बात नहीं है। मैंने और आपने गुज़श्ता कुछ दिनों से ख़बरें देखी भी हैं और सुनी भी हैं कि कैसे एक निजी स्कूल के उस्ताद ने क्या क्या कुछ किया है। कोई नहीं जानता, किसी को नहीं पता कि वो कहाँ गए कहाँ नहीं, आसमान निकल गया या ज़मीन खा गई। देखें, मैंने पहले भी ये बात कही है, गलती करके भागना कोई बढ़ाई नहीं है। खुदारा इस बात को समझिए कि अगर गलती XYZ ने की है तो आप उसकी सज़ा ABC को नहीं दे सकते। लिहाजा मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर गलती उन उस्ताद ने की है तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि तमाम उस्ताद उनके जैसे हैं। मेरा ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि उन 4-5 उस्ताद ने या उन 4-5 लोगों ने जो हरकत की है वो किसी शाबाशी के हकदार हैं या उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है। मैं मानता हूँ, मैं बिल्कुल मानता हूँ कि उन्होंने बहुत गलत किया है और
ہماری حکومت کو چاہیے کہ انہیں کڑی سے کڑی سزا دے، تاکہ وہ آنے والے تمام اساتذہ کے لیے جو ایسی حرکت کرتے ہیں اور ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنا پردہ ڈالا ہوا ہے، وہ اس بات سے سبق لیں کہ اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے۔ میں نے جب سے وہ خبر سنی ہے، مجھے یہ سوچ کر، مجھے وہ جان کر شرم آتی ہے کہ اگر میرے کبھی کسی شاگرد نے ایسا سوچا کہ میں بھی ان 4-5 لوگوں جیسا استاد ہوں تو کیا ہوگا، کیونکہ ہمارے معاشرے میں یہ چیز بہت آسانی سے سوچی جا سکتی ہے کہ اگر یہ ایسا ہے تو وہ ویسا ہے، اور اگر وہ ویسا ہے تو یہ بھی ایسا ہی ہوگا۔ لہٰذا خدارہ اس بات کو سمجھیے کہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی ہیں۔ گزشتہ رات میرا کچھ مختلف سائٹس، کچھ مختلف فورمز پر لوگوں کے کامنٹس پڑھنے کا اتفاق ہوا۔ مجھے جان کے نہایت حیرت ہوئی کہ ہمارے یہاں لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس سارے واقعے کا حل یہ ہے کہ اگر لڑکوں کے اسکولوں میں مرد حضرات استاد اور لڑکیوں کے اسکولوں میں فیمیل ٹیچرز کی اگر بھرتیاں کر دی جائیں تو یہ اس بات کا حل ہے۔ خدارہ اس بات کو سمجھیے کہ جب بھی کوئی مسئلہ آتا ہے اس کا حل مل بیٹھ کر نکالا جاتا ہے، بلکہ اس کے حل نکالنے کے وقت اس بات سے جان چھڑا لینا اس بات کا حل نہیں ہوتا ہے۔ خدارہ اس بات کو سمجھیے کہ اگر آپ برائی کو اپنے آپ سے ختم کرنا سب سے پہلے شروع کریں گے تو وہ زیادہ جلدی ختم ہوگی، بجائے اس کے کہ آپ یہ بات اچھی طرح جانتے بوجھتے ہوں کہ برائی آپ میں موجود ہے اور آپ یہ بات کہیں، آپ اپنے آپ کو اس بات سے دلاسا دیں کہ پہلے میں اپنے ساتھ والے کی برائی ختم کروا لوں پھر میں اپنی برائی ختم کراؤں گا۔ لہٰذا یہ بات ذہن میں رکھیے کہ برائی ہمیشہ اپنے آپ سے ختم کرنی سب سے پہلے شروع کیجیے، پھر آپ کسی کی ختم کروا سکتے ہیں۔ ہم اس طرح کے دور میں جی رہے ہیں جہاں ٹیکنالوجی کا اتنا عمل دخل ہے کہ میرے خیال سے اب ٹیکنالوجی کا صرف اتنا عمل دخل رہ گیا ہے کہ ٹیکنالوجی کی کوئی چیز ایسی آ جائے جو ہماری جگہ باتھ روم جا سکے۔ میرا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنی اولاد کو جدید ٹیکنالوجی سے متعارف نہ کروائیں، انہیں جدید ٹیکنالوجی کی چیزیں نہ لے کر دیں، لیکن خدارہ اس بات کو اچھے طریقے سے سمجھیے کہ جیسے ہر سڑک کے 2 راستے ہوتے ہیں، ایک رائٹ ایک لیفٹ، ہر بات کے 2 پہلو ہوتے ہیں، ہر چیز کے فوائد اور نقصان دونوں ساتھ ساتھ ہوتے ہیں، ویسے ہی ٹیکنالوجی کے بھی نقصانات بھی ہیں اور فوائد بھی موجود ہیں۔ لہٰذا اگر ہم ٹیکنالوجی کو اس کے فوائد کے لحاظ سے استعمال کریں، ان کو صحیح معنی میں استعمال کریں اور صحیح نیت کے ساتھ استعمال کریں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی برائی پیدا ہو سکتی ہے۔ میں اپنی اس ویڈیو کے اینڈ میں تمام والدین سے گزارش کروں گا کہ میرے یہ سب باتیں کرنے کا مطلب یہ بالکل نہیں کہ آپ اپنی اولاد کو جدید ٹیکنالوجی سے متعارف نہ کروائیں، آپ ضرور متعارف کروائیں، آپ انہیں ضرور جدید سے جدید ٹیکنالوجی لے کر دیں، آپ انہیں چلانی سکھائیں، انہیں پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ جو دور جا رہا ہے ہماری اولاد، ہمارے بچوں کا یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ ہر چیز کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے کہ ان کو یہ بات پتہ ہونی چاہیے کہ اس کا صحیح استعمال کیا ہے، بجائے اس کے کہ وہ اس کا غلط استعمال کریں یا کسی بھی برائی کو جنم دیں۔ تو لہٰذا ان سب باتوں پر نظر رکھنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ بطور والدین اپنی اولاد پر ایک چیک رکھیں، آپ اپنی اولاد پر نظر رکھیں کہ وہ کیا کر رہا ہے یا کیا کر رہی ہے، وہ کس سے بات کر رہا ہے یا کس سے بات کر رہی ہے، لہٰذا آنے والے وقت میں کسی بھی برائی کو جنم نہ دیا جا سکے۔ یہ بات بالکل مت سوچیے کہ اگر آپ اپنی اولاد پر، اپنے بچے یا اپنی بچی پر چیک رکھیں گے تو وہ کیا سوچیں گے، بلکہ یہ سوچیے، اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ 12، 13، 14، 15، 16 سال عمر کا وہ حصہ ہوتا ہے جس میں بچہ بہت جلدی بھٹک جاتا ہے، اس کو اچھے برے کا پتہ نہیں چلتا، کب کیا ہو جاتا ہے آپ کے بچے کو، آپ کی بچی کو نہیں پتہ چلتا۔ لہٰذا اپنی اولاد کے ساتھ، اپنے بچے کے ساتھ، اپنی بچی کے ساتھ ایک ایسا تعلق بنائیں، ایک ایسا رشتہ بنائیں کہ وہ آپ سے ڈرے نہ ان دا سینس کہ وہ کبھی بھی آپ سے کسی بھی ٹاپک پر بات کرنے سے گھبرائے نہ۔ آپ میں اور آپ کی اولاد میں وہ اویئرنیس موجود ہونی چاہیے کہ آپ لوگ اپنے فیملی ٹائم میں بیٹھ کے اویئرنیس کے طور پہ ہر ٹاپک ڈسکس کر سکیں۔ اس سے نہ صرف آپ کے بچے کی بھی اویئرنیس ہوگی بلکہ آنے والے وقت میں کئی بری چیزیں جنم لینے سے پہلے ختم کر دی جائیں گی۔ آخری بات، میری تمام والدین سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی پڑھائی کے نام پہ اپنے بچے کو پریشرائز مت کریں، پڑھائی کے نام پر اپنے بچے پر دباؤ مت ڈالیں، اس طرح کا دباؤ مت ڈالیں کہ آپ کا بچہ یا آپ کی بچی یہ سوچنے لگ جائیں کہ اگر ہم نے اچھے گریڈز نہ لیے، اگر ہمارے اچھے مارکس نہ آئے تو ہمارے ماں باپ یا ہم
ساری زندگی اپنے رشتہ داروں کو منہ نہیں دکھا سکیں گے. خدارا اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ جتنی ضروری پڑھائی ہے اتنی ہی ضروری آپ کے بچے آپ کی بچی کی عزت بھی ہے. یہ جو واقعہ ہم سب کے سامنے آیا ہے شاید آپ لوگوں کو پتہ ہو کہ وہ اسی وجہ سے ہے کہ جو وہ اساتذہ تھے وہ کیا چیز کس بات سے ڈرا دھمکا رہے تھے کہ ہم تمہیں گریڈز نہیں دیں گے, ہم تمہیں مارکس نہیں دیں گے. لہٰذا اپنے بچے کے ساتھ ایک فرینڈلی ماحول رکھیں, اپنے بچے کو کمفرٹیبل زون میں رکھیں تاکہ وہ کبھی بھی نہ گھبرائے. میرا یہ بات کہنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے بچے کو یہ نہ کہیں کہ بیٹا پڑھو, آپ اپنے بچے کو یہ نہ کہیں, اسے یہ نہ پوچھیں کہ بھئی تمہارے ٹیسٹ میں مارکس کیوں برے آئے, لیکن اپنے بچے پر کسی بھی طرح کا اس طرح سے دباؤ مت ڈالیں کہ خدا نخواستہ آنے والے وقت میں وہ اس طرح کے کسی واقعے کا حصہ بن جائے. اپنا اور اپنے ساتھیوں کا بہت خیال رکھیے گا. میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.